سپریم کورٹ کے جج اثر منالہ کی لندن سکوپ آف اکنامکس میں پاکستانی طلبہ کی جانب سے منعقدہ فیوچر آف پاکستان کانفرنس میں شرکت. کانفرنس سے واپسی پر پی ٹی آئی سے تعلق رکھنے والے افراد کی جسٹس اثر منالہ سے سوالات کی کوشش اور بدتمیزی. تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والی خواتین نے بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے نعرے بازی کی. سلام انصاف کے معاملے میں تیزی سے کیوں رہ گئے ہیں؟ ہماری نام کے 164 نمبر پہ اپنے آپ لوگ اپنے چلا رہے ہیں. ہم لوگ اتنی محنت کر کے لوگوں کو بلاتے ہیں, ہماری مدد بھی کر دیا کرے.